بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. ناظر کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیو ٹی وی کی لائیو نشریات ماہ رمضان کا خصوصی طویل پروگرام دور ترجمہ قرآن, قرآن حکیم کا ترجمہ مختصر تشریح آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. سورۃ الفرقان کا مطالعہ جاری ہے, قرآن پاک کا 19واں پارہ ہے اور سورۃ فرقان کی آیت نمبر 47 سے ہم مطالعہ شروع کر رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہو الذی جعل لکم اللیل لباسا والنوم سباتا, اور وہ اللہ جس نے تمہارے لیے رات کو پردہ بنایا, ایسا لباس کہ تم اس کے اختیار کرتے ہو, سکون لیتے ہو. والنوم سباتا, اور نیند کو راحت بنایا. وجعل النہار نشورا, اور دن کو اٹھ کھڑے ہونے کا وقت بنایا, یعنی رات آرام کے دن, دن کام کاج کے لیے. یہ اللہ کی نعمتوں کا مستقل بیان چل رہا ہے. وہو الذی ارسل الریاح بشرا بین یدی رحمتی, اور وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنی رحمت کے, جو اپنی رحمت کے آگے ہوائیں خوشخبری سناتی ہوئی بھیجتا ہے, مراد بارش کے آنے سے پہلے ہواؤں کا چلنا. وانزلنا من السماء ماء طهورا, اور ہم نے, اللہ فرماتا ہے, اور ہم نے آسمان سے پاکیزہ پانی اتارا. لنحیی بہ بلدۃ میتا, تاکہ اس کے ذریعے مردہ شہر کو زندگی عطا کریں. ونسقیہ مما خلقنا انعاما واناسیا کثیرا, اور ہم اس سے پلائیں انہیں جو ہم نے پیدا کیے ہیں بہت سے چوپائے اور انسان. یہ بارش کا نظام اللہ کی بہت بڑی نعمت اور قدرت کا بہت بڑا نظارہ بھی. ایک اہم نقطہ بارش کے تعلق سے آگے فرمایا, وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا, اور ہم نے یقیناً اسے ان کے درمیان تقسیم کر دیا تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے. ایک علاقے میں بارش برستی ہے, دوسرے میں نہیں برستی, اور بڑے شہروں کا عالم کیا ہے, شہر کے بعض علاقوں میں ہوتی ہے اور دوسرے علاقوں میں نہیں ہوتی. یہ اللہ کی مشیت کی اس نے تقسیم کر رکھا ہے. فرمایا, فَأَبَا أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا, پس اکثر لوگوں نے ناشکری کے سوا کچھ بھی قبول نہیں کیا. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا, اور اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک ڈرانے والے کو بھیج دیتے, مگر ایسا نہیں, ہر گلی محلے میں نہیں, مرکزی شہر میں, مرکزی بستی میں پیغمبروں کو اللہ نے بھیجا کہ باقی علاقوں کا تعلق مرکزی بستی سے, مرکزی شہر سے جڑا ہوتا, اور یوں اللہ کا پیغام ہر علاقے میں پہنچ سکتا تھا اور پہنچ جاتا تھا. اور آخری پیغمبر محمد مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی رسالت اب تمام انسانیت کے لیے ہے. فرمایا, فلا تطع الکافرین, پس آپ کافروں کی بات کو اہمیت نہ دیجئے, ان کا کہا نہ مانیے. وجاہدہم بہ جہادا کبیرا, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن حکیم کے ذریعے ان سے بڑا جہاد کیجئے. اللہ اکبر, جہاد کیجئے, بڑا جہاد قرآن حکیم کے ذریعے. یہ مکی صورت ہے, مکی دور میں تلوار نہیں چلی, ہاتھوں کو باندھے رکھنے کا حکم تھا. ہاں, دعوت دین کے لیے, تربیت کے لیے, تزکیے کے لیے, اور لوگوں کے اعتراضات کے جوابات دینے کے لیے, توحید کی دعوت پیش کرنے کے لیے, شرک رد کرنے کے لیے قرآن حکیم کے ذریعے جہاد ہوا ہے. یہ بہت اہم مقام ہے قرآن کریم کا. جہاد کا وسیع تصور بھی ذہن میں رہے, اللہ کی بندگی کے لیے جہاد, اللہ کی بندگی کی دعوت دینے کے لیے جہاد, اللہ کی بندگی پر مبنی نظام کو قائم کرنے کے لیے جہاد. یہ تو مستقل محنت ہے جہاد کی, لیکن تلوار سے پہلے بھی جو طویل جہاد ہے وہ قرآن حکیم سے ہوا ہے. اور یہ آیت کریمہ مکی دور کے جہاد کی طرف اشارہ کر رہی ہے جو قرآن کریم کے ذریعے ہوا ہے. آگے فرمایا, وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ, اور وہ اللہ ہے جسے دو دریاؤں کو ملا کر بہا دیا. یہ ہے, ایک طرف اس کا پانی خوشگوار شیریں ہے, اور یہ دوسرا ہے تلخ اور بد مزہ بھی. دو دریا اللہ ساتھ ساتھ بہا دیتا ہے, ایک کا پانی بڑا میٹھا, دوسرے کے اندر کڑواہٹ ہوا کرتی ہے. اور دنیا میں کئی مثالیں ہیں, کیپ ٹاؤن ساؤتھ افریقہ میں, پاکستان میں اٹک کے علاقے کے اندر, اور دنیا میں کئی علاقوں کے اندر, معاف کیجئے گا, کہ دو دریا ساتھ ساتھ بہرے, دونوں کی رنگت بھی الگ ہے, دونوں کا ٹیسٹ بھی مختلف ہے. فرمایا, وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَحْجُورًا, اور اللہ نے ان دونوں کے درمیان ایک غیر محسوس پردہ اور مضبوط آڑ بنا دی کہ ایک طرف کے پانی کی اس کیفیات, یہ صفات دوسرے طرف کی پانی پر غالب نہیں آ سکتی. یہ اللہ کی قدرت کا نظارہ. سورہ رحمان کے الفاظ ہم سب کو یاد ہیں, مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخن لا یبغیان, دو دریا ایک ساتھ بہا دیے گئے ہیں اور درمیان میں ایک آڑ, ایک دوسرے پر غالب نہیں آ سکتا. اور بعض جگہ دنیا میں سمندر میں, جس میں کڑوا پانی ہوتا ہے, سمندر کے بیچوں بیچ اللہ تعالیٰ میٹھے پانی کو جاری فرما دیتا ہے. یہ لوگ جو نیوی کے حضرات ہوتے ہیں, فورسز کے لوگ ہوتے ہیں, یا وہ لوگ جو دور دراز کا مستقل سفر کرتے ہیں, ان کو معلوم ہوتا ہے کس مقام پر سمندر کے بیچوں بیچ میٹھا پانی ہے. کون ہے جسے آڑ رکھ دی ہے, کون ہے جس نے ان دونوں کی صفات کو الگ الگ رکھ دیا؟ اللہ سبحانہ و تعالی.
یہ اللہ کی قدرت کے نظارے. وہو الذی خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسحرا, اور وہ اللہ جس سے پیدا فرمایا پانی سے بشر یعنی انسان کو, پھر بنائے اس کے نسبی رشتے اور سسرالی رشتے. لیجئے سسرال کا ذکر بھی قرآن کریم میں آ گیا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے نسب کے رشتے بھی جو والد سے معاملات چلتے ہیں, اور سسرالی رشتے بھی اللہ تعالیٰ نے بنا دیے. جیسے شخص کے ماں باپ ہیں ان کا وہ ان کی اہمیت ہے, ان کی قدر کرنی, ادب کرنا, احترام کرنا, خدمت کرنا لازم ہے. ایک شخص کے جو ساس سسر ہیں ان کو بھی ماں باپ کی طرح حیثیت دینی چاہیے, رسپیکٹ کرنی چاہیے اور ان کی خدمت کی کوشش کرنی چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ نے رشتے عطا فرمائے, یہ گھر گھر ہستی کا نظام چلے گا, معاشرت وجود میں آئے گی, نوع انسانی کے تعلقات مضبوط ہوں گے, معاشرہ اور نسل انسانی صحت مند بنیادوں پر آگے بڑھ سکے گی. اس میں نسب کے رشتوں کی بھی اہمیت ہے اور سسرالی رشتوں کی بھی اہمیت ہے. فرمایا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا, اور آپ کا رب قدرت والا ہے. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُهُمْ وَلَا يَضُرُّهُمْ, اور وہ عبادت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سوا ان کی جو نہ انہیں نفع پہنچا سکتے ہو نہ نقصان. وَكَانَ الْكَافِرُ عَلَى رَبِّهِ ظَهِيرًا, اور کافر تو اپنے رب کے خلاف پشپناہی کرنے والا ہے. مراد باغیوں کی, دین دشمنوں کی پشپناہی پر لگا ہوا ہے کافر, وہ خود باغی سرکش ہے, اس کا تذکرہ. فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو بشیر اور نذیر بنا کر بھیجا, بشارت دینے والا اور خوشخبری سنانے والا اور اللہ کے عذاب سے ڈرانے والا. قل ما اسألکم علیہ من اجر, آپ فرما دیجئے میں تم سے اس پر کوئی اجر نہیں مانگتا. الا من شاء ان یتخذ الی ربہ سبیلا, مگر یہ کہ جو چاہے اپنے رب تک راستے کو اختیار کر لے. معاملہ کیا ہے, پیغمبر کی دعوت اخلاص پر مبنی ہے, اور فرمایا جا رہا ہے دیکھو لوگوں تم دعوت حق قبول کرو, تمہارا ہی فائدہ ہوگا, تمہارا ہی اس میں بھلا ہوگا. وتوکل علی الحی الذی لا یموت, اور اس ہمیشہ رہنے والے اللہ پر بھروسہ کیجئے جسے موت نہیں آئے گی. وسبح بحمدی, اور اس اللہ کی تسبیح کیجئے اس کی حمد کے ساتھ. وکفا بہ بذنوب عبادہ خبیرا, اور وہ اللہ اپنے بندوں کے گناہوں کی خبر رکھنے والا کافی ہے. اللہ تعالی ہمارے گناہوں پر پردہ ڈال دے, اللہ اپنے فضل سے معاف فرما دے. قدر کی راتیں ہیں, طاق راتوں میں قدر کی رات کو تلاش کرنا ہے. بڑی پیاری دعا اللہ کے نبی علیہ السلام نے سکھائی ہے, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا, یہ جمع کے صیغے میں, اے اللہ تو معاف فرمانے والا ہے, معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے, اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے. اللہ تعالیٰ کا تذکرہ مزید, الذي خلق السماوات والارض وما بينهما في سته ايام, وہ اللہ کے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے 6 دنوں میں. ثم استوى على العرش, پھر اللہ عرش پر قائم ہوا اپنی شان کے مطابق. الرحمن فاسأل به خبيرا, وہ اللہ وہ رحمان ہے انتہائی رحم فرمانے والا, اس کے بارے میں کسی باخبر سے پوچھ لو. کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی معرفت کی نشانیاں پیش کر رہا ہے, خوب خبر رکھنے والوں سے پوچھو کہ وہ تمہیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتا سکتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم رحمان کو سجدہ کرو تو وہ کہتے ہیں کیا ہے رحمان, أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُونَ وَزَادَهُمْ نُفُورًا, کیا تم جسے سجدہ کرنے کو کہو ہم اسے سجدہ کریں, اس بات نے ان کے بدکنے کو اور زیادہ بڑھا دیا. معاذ اللہ, یہ آیت سجدہ ہے, اس پر ہم بھی سجدہ ادا کریں گے, آپ بھی سجدہ ادا کر لیجئے گا پروگرام کے بعد انشاءاللہ تعالی, اور جب سہولت ہو انشاءاللہ. البتہ یہاں پر کیا ذکر آیا, یہ رحمان اللہ تعالیٰ قرآن حکیم میں فرماتا ہے نا, سورہ بنی اسرائیل میں ہم نے پڑھا قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن, اللہ کہہ کے پکارو رحمان کہہ کے پکارو, تمام اچھے نام اللہ کے. مشرکین کہتے ہیں رحمان کون ہے, معاذ اللہ, یہ کوئی اور شے سمجھتے, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور ہستی سمجھتے, اور کہتے کہ تم جسے کہو مجھ سے سجدہ کریں, اور اس تکبر اور اڑ جانے اور ضد پر آ جانے کی روش نے ان کے اس بدکنے کو اور زیادہ بڑھا دیا. آخری رکوع ہے سورہ فرقان کا, اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کے نظاروں کا بیان آ رہا ہے, اور پھر عباد الرحمن, رحمان کے محبوب بندوں کی بڑی پیاری صفات اس مقام پر آئی ہیں. تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا, بڑی برکت والا ہے وہ اللہ جس نے آسمان میں برج یعنی ستارے بنائے اور اس میں بنایا سورج اور روشن چاند, اللہ کی قدرت کے نظارے. وہو الذی جعل اللیل والنہار خلفۃ لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا, اور وہ اللہ جس نے رات دن کو ایک دوسرے کے پیچھے آنے والا بنایا, یہ اس کے لیے ہے جو نصیحت حاصل کرنا چاہے یا شکر گزار بننا چاہے. جو غور و فکر کرے گا اس کائنات پر, غور و فکر کرے گا زمین و آسمان میں, رات کے نظام میں, اللہ کو پہچان لے گا, نصیحت پا لے گا, اور جو اس غور و فکر کے نتیجے میں اللہ کو پہچانے گا وہ اللہ تعالیٰ کی ان قدرتوں کے اوپر ایمان لائے گا, اللہ پر ایمان لائے گا اور شکر گزار بننے کی کوشش کرے گا. کیوں, یہ سارا نظام اللہ نے ایسے بنایا کہ ہماری زندگی اس زمین پر برقرار رہ سکے. اللہ تعالیٰ اپنے شکر گزار بندوں میں ہم سب کو شامل فرمائے.
اب جو بیان آ رہا ہے وہ رحمان کے بندوں کا ذکر، بڑا پیارا ٹائٹل اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا، عباد الرحمن، رحمان کے بندے، اللہ رحم فرمانے والا ہے، اپنے بندوں سے بھی اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ وہ بھی رحمت کا عکس اور پرتو بنے، کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر، شعر تو یاد ہے نا، حدیث بھی سن لیں، ارحم من فی الارض یرحمک من فی السماء، تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم فرمائے گا۔ رحمان کے محبوب بندوں کی 10 صفات بیان ہو رہی، بہت قیمتی، پہلے 5 صفات آئیں گی، درمیان میں 3 بڑے بڑے گناہوں کا ذکر آئے گا جس سے رحمان کے بندے بچتے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ نیکی کرنے کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بچنا بھی ضروری، اور پھر 10، پھر 5 اور صفات آئیں گی رحمان کے بندوں کی، کل 10 صفات آ رہی، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر چلتے ہیں نرمی کے ساتھ، عاجزی ان کے ساری، تکبر نہیں کرتے۔ وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، اور جب جاہل قسم کے لوگ ان سے الجھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سلام، بحث میں نہیں پڑتے اور بحث برائے بحث نہیں کرتے، بلکہ سلامتی کا رویہ اختیار کر کے سلام کہہ کے علیحدہ ہو جاتے، خاص طور پر جنہیں دعوت دین کا کام کرنا ہے وہ الجھتے نہیں ہیں لوگوں سے، بلکہ سلامتی کا رویہ اختیار کرتے اور آئندہ کسی موقع کی تلاش میں رہتے کہ آئندہ پھر اس کے سامنے میں دین کی بات کو رکھ دوں گا۔ دو باتیں ہو گئیں، نرمی اور عاجزی اختیار کرنا چال میں بھی، اور فرمایا کہ الجھنا نہیں، سلامتی کا رویہ اختیار کرنا۔ نمبر 3، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، اور وہ اپنے رب کے حضور رات گزارتے ہیں سجدہ کرتے ہوئے قیام کرتے ہوئے۔ سبحان اللہ، راتیں کہاں گزارتے ہیں؟ سجدہ کرتے ہوئے قیام کرتے ہوئے، یہ قیام اللیل کی طرف اشارہ۔ ماہ رمضان میں تو عشاء کی نماز کے بعد تراویح کا اہتمام ہوتا ہے، رات میں بھی کوشش کرنی چاہیے ہماری راتیں قرآن پاک کے ساتھ بسر ہوں، ابھی بھی یہ معاملہ ہے، اور پھر اس کے بعد اللہ ہمیں توفیق دے نوافل کا اہتمام کر لیں، تہجد کی نیت سے کچھ رکعتیں ادا کر لیں، اللہ مجھے بھی توفیق دے آپ کو بھی۔ رمضان شریف میں آسان ہے، ضرور کریں، اور اس کے بعد کی بھی اللہ تعالیٰ سے التجا کریں، اور آئندہ کا بھی ارادہ رکھیں، اللہ مجھے بھی توفیق دے آپ کو بھی۔ دن میں عمدہ کردار ہے، راتوں میں اللہ کے سامنے وہ سجدے قیام میں ہوتے ہیں، روتے ہیں، گڑگڑاتے ہیں، اللہ سے راز و نیاز کی باتیں کرتے ہیں۔ والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اور وہ یوں دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہم سے جہنم کے عذاب کو پھیر دے، ان عذابہ کانا غراما، بے شک اس کا عذاب تو لازم ہو جانے والا ہے، چمٹ جانے والا ہے۔ انھا ساءت مستقرا ومقاما، بے شک وہ جہنم ٹھہرنے اور رہنے کے لحاظ سے بہت برا مقام ہے، تھوڑی دیر کوئی رہے تو بہت برا مقام، اور مستقل کوئی رہے تو بہت برا مقام ہے۔ چوتھی صفت کیا آئی؟ رحمان کے بندے نیکیاں کرتے ہیں مگر نیکیوں پر ناز نہیں کرتے، ڈرتے ہیں جہنم کے عذاب سے اور اس سے بچنے کی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں۔ پانچویں صفت، والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، اور وہ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ کنجوسی کا معاملہ، وکان بین ذلک قواما، بلکہ ان کی روش اس کے درمیان اعتدال کی ہوتی ہے، مالی معاملات میں خاص طور پر اور امور میں بھی اعتدال کا معاملہ، نہ فضولیات میں خرچ کرتے ہیں نہ ایسے کنجوس کی اپنی ذات پر بھی خرچ نہ کریں، اعتدال کا، درمیانی روش کا اہتمام کرتے ہیں۔ حدیث سے مبارک میں آتا ہے جو اعتدال کی روش اختیار کرے ما علی من اقتصد، وہ کبھی جو ہے وہ مفلس نہیں ہوگا۔ یہ 5 صفات رحمان کے محبوب بندوں کی آئیں، اس کے بعد 3 بڑے بڑے گناہوں کا ذکر جو اس معاشرے میں جہاں قرآن پاک نازل ہو رہا تھا ان بڑے گناہوں کا ذکر ہے۔ اور رحمان کے بندوں کی صفات کے دوران میں کیوں ذکر آ رہا ہے؟ کہ رحمان کے بندے نیکیوں میں تو آگے بڑھتے ہیں، گناہوں سے بھی بچتے ہیں۔ ہمارا ایک عام مزاج ہے کہ نیکیوں میں آگے بڑھ رہے ہیں، گناہ نہیں چھوڑ رہے، حرام ہے، سود خوری ہے، غیبت ہے، گالم گلوچ ہے، رشوت ہے، وعدہ خلافی ہے، بے پردگی، بے حیائی کی باتیں، یہ نہیں چھوڑتے، یہ چھوڑنا ضروری۔ جتنا نیکی کا کام کرنے کا اجر ہے، اتنا گناہ سے بچنا بھی ایک اجر کا باعث ہے۔ حدیث سے مبارک میں آتا ہے جو اللہ کی حرام کردہ باتوں سے بچتا ہے اس کا اللہ کے ہاں وہی مقام ہے جو اس شخص کا مقام ہے جو روزانہ رات کو نوافل ادا کرتا ہو اور ہمیشہ دن میں نفل روزے رکھتا ہو۔ اللہ اکبر۔ تو 3 اب گناہوں کا ذکر جس سے بچنا ہے۔ والذین لا يدعون مع الله الہا آخر، اور وہ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہیں پکارتے، ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق، اور کسی جان کو جسے اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا قتل نہیں کرتے سوائے حق کے، جہاں شریعت نے اجازت دی، ولا يزنون، اور وہ زنا نہیں کرتے، تو شرک نہیں کرتے، قتل ناحق نہیں کرتے،
زنا نہیں کرتے، یہ بڑے بڑے گناہ، ان سے وہ بچتے ہیں رحمان کے بندے۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا، اور جو یہ کرے گا وہ بڑی سزا سے دوچار ہوگا۔ یہ بڑے گناہ، ان کی سزائیں بھی بہت بڑی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر طرح کے گناہوں سے میری آپ کی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، دوہرا کر دیا جائے گا اس کے لیے عذاب قیامت کے دن۔ وَيَخْلُدُ فِيهِ مُهَانًا، اور اس میں ہمیشہ رہے گا ذلیل اور خوار ہو کر۔ اللہ تعالی ہمیں جہنم کے عذاب سے بچائے۔ یہاں بتایا گیا دوہرا کیا جائے گا، بڑھایا جائے گا عذاب، گویا پہلے کوئی عذاب ہوگا جو بڑھا دیا جائے گا۔ اس آیت کے ذیل میں مفسرین اور اہل علم نے بیان فرمایا یہ عذاب قبر، عذاب برزخ کی طرف بھی اشارہ۔ پہلے کوئی عذاب ہوگا جو دوہرا کر کیا جائے گا، دو چند کیا جائے گا، بڑھا دیا جائے گا۔ اللہ ہمیں قبر برزخ کے عذاب سے بچائے، اللہ تعالی ہمیں جہنم کے عذاب سے بھی محفوظ فرمائے۔ ہاں، جہاں گناہوں کا ذکر آ رہا ہے اس کے بعد توبہ کی امید دلائی جا رہی، توبہ کر لو اللہ معاف فرما دے گا۔ ارشاد ہوا اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا، مگر یہ کہ جس سے توبہ کی اور وہ ایمان لایا اور اس نے عمل کیا نیک۔ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، بس اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی برائیوں کو مٹا دے گا، اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو بدل دے گا حسنات بھلائیوں سے۔ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا، نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ سبحان اللہ، سچی توبہ بندہ لائے، یہ آیت کریمہ بہت قیمتی ہے۔ اللہ فرما رہا ہے کہ اللہ گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا۔ توبہ سچی ہونی چاہیے، پکی ہونی چاہیے، امید دلائی گئی۔ امید ہوگی تو بندہ گناہ سے بھی باز آئے گا اور اصلاح کر کے معاملات کو درست کر لے گا، ورنہ گناہ نہیں چھوٹتے۔ پھر امید نہ رکھے آدمی تو گناہ سے کیسے بچے گا؟ تو توبہ کا دروازہ بہت بڑی امید ہے۔ ہاں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ توبہ کی امید پر گناہ کیا جائے، نہیں، بلکہ گناہ ہو جائے تو پریشان نہ ہو، اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، تم سچی توبہ لے کر آؤ، اللہ معاف ہی نہیں فرما دے گا، اللہ تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا، نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، اور جس نے توبہ کی اور عمل کیا نیک تو بے شک وہ رجوع کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف، جیسے کہ رجوع کرنے کا حق ہے۔ توبہ اصل کیا ہے؟ رجوع کرنا۔ اصل رجوع کیا ہے؟ گناہوں کو چھوڑ کر اطاعت کی طرف آ جانا، یہ ہے اصل نقطہ۔ ہاں، پھر حقوق اللہ کے معاملات بھی سیٹل کرنا، حقوق العباد کے معاملات بھی سیٹل کرنا، وہ تفصیل اور کسی موقع پر آئے گی، مگر اصل توبہ ہے گناہوں کو چھوڑ کر اطاعت کی روش پر آ جانا۔ اب یہ توبہ کا ذکر بھی آ گیا، پھر اب مزید پانچ صفات رحمان کے محبوب بندوں کی۔ فرمایا وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ، اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو جھوٹ پر گواہ نہیں بنتے، نہ جھوٹ بولتے، نہ جھوٹے کاموں پر گواہ بنتے، نہ گناہ کے کاموں پر ان کی موجودگی وہ گوارہ کرتے، دور رہتے ہیں گناہوں سے اور جھوٹ سے۔ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور اگر وہ لایعنی فضول کاموں کے پاس سے گزرتے ہیں تو بڑے باوقار انداز سے گزر جاتے ہیں۔ گناہ کے کاموں کی دعوتیں ہیں، فضولیات کے کام ہیں، انوالو نہیں ہوتے، انڈلج نہیں ہوتے، دور سے وقار کے ساتھ، شان بے نیازی کے ساتھ گزر جاتے ہیں۔ تو جھوٹ اور جھوٹے کاموں پر گواہ نہیں بنتے، اور اگر کہیں لغو بیکار کام ہوتے تو بڑے باوقار انداز سے گزر جاتے ہیں۔ اگلی بات، والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا، اور وہ لوگ کہ جب انہیں ان کے رب کے احکام کے ذریعے سے نصیحت کی جاتی ہے تو ان پر بہرے اور اندھوں کی طرح نہیں گر پڑتے۔ مراد کیا ہے؟ رحمان کے بندے قرآن پاک کا بیان ہو، قرآن پاک کی تلاوت ہو، قرآن پاک کا ذکر ہو تو توجہ سے سنتے، غافل نہیں ہوتے، توجہ سے سنتے۔ اللہ مجھے بھی آپ کو بھی مزید توجہ عطا فرمائے، مزید طلب اور تڑپ ہدایت کی عطا فرمائے، اور توجہ سے سنیں گے اجر بھی ملے گا، رہنمائی بھی ملے گی، ہدایت پر عمل کریں گے اجر و ثواب بڑھتا جائے گا۔ یہ رحمان کے بندوں کی ایک اگلی صفت آ گئی، آٹھ باتیں ہو گئیں۔ نویں بات، والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اور وہ جو دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما۔ اکیلے اکیلے نیک نہیں بنتے، اپنی بیویوں اور اولاد کی بھی فکر کرتے ہیں، گھر والوں کی بھی فکر کرتے ہیں، اے ہمارے رب ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما۔ آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں، اور نماز اللہ کی یاد کا بہت بڑا ذریعہ۔ تو کیا بیوی اللہ کے حکم پر عمل کر رہی ہے؟ اولاد اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کر رہی ہے؟ یہ گھر والے دین پر ہیں کہ نہیں؟ اگر ہاں، یہ آنکھوں کی اصل ٹھنڈک ہے۔ اللہ ہم سب کو ایسے ہی گھرانے عطا فرمائے۔ دسویں بات اسی دعا کے تسلسل میں آ رہی ہے، وجعلنا للمتقین اماما، اور دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں متقین کا امام بنا دے۔ متقین کا امام کیا مطلب؟ کل ہمیں
نے اللہ کو جواب دینا ہے. اللہ باپ سے پوچھے گا اولاد کے بارے میں, شوہر سے پیچھے پوچھے گا بیوی کے بارے میں. تو اللہ آج ہمیں بھی سیدھا رکھ, ہماری اولاد اور گھر والوں کو بھی سیدھا رکھ, تاکہ کل ہمارے لیے جواب دہی کا معاملہ آسان ہو جائے. اللہ تعالی ہم سب کے حساب کو آسان فرمائے. ناظرین کرام, بہت قیمتی مقام ہے دورہ ترجمہ قرآن, آپ کو معلوم ہے مختصر وقت ہے ہمارے پاس, زیادہ تفسیر کا موقع نہیں, تفاسیر کا مطالعہ کریں. یہ بڑی پیاری صفات ہمارے سامنے آئیں رحمان کے محبوب بندوں کی, اللہ مجھے آپ کو یہ صفات اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب ان کے حوالے سے حسین انجام کا بیان فرمایا. اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا, یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ ان کے صبر کے بدلے جنت کے بالا خانے عطا فرمائے گا. صبر بہت بڑی صفت ہے. ماہ رمضان وہو شہر الصبر, حدیث مبارک, صبر کا مہینہ, صبر کا بدلہ جنت. ساری زندگی صبر کیا ہے؟ دنیا کی محبت سے اپنے آپ کو روکنا, مال کی محبت سے اپنے آپ کو روکنا, گناہوں سے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کرنا, اطاعت میں مشقت آئے اس سب کو جھیلنا. یہ ساری صفات تبھی اختیار ہوں گے صبر کی صفت ہو. ان کے صبر کے بدلے اللہ فرماتے ہیں انہیں جنت کے بالا خانے عطا ہوں گے. وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا, اور وہاں ان کے لیے دعائے خیر ہوگی اور ان کا استقبال ہوگا سلام کے ذریعے سے. فرشتے سلام کہیں گے اور اللہ اکبر اللہ سبحانہ وتعالی بھی سلام کہے گا. یہ بات سورہ یاسین میں انشاءاللہ آئے گی. خالدین فیہا, اس میں ہمیشہ رہیں گے. حسنت مستقر و مقامہ, وہ تھوڑی دیر ٹھہرنے اور ہمیشہ رہنے کے لحاظ سے بہت عمدہ مقام ہے. جنت تھوڑی دیر کوئی رہے بہت بہترین مقام, ہمیشہ رہے بہت بہت بہترین مقام. اللہم انا نسألک جنۃ الفردوس, اے اللہ ہم تجھ سے جنۃ الفردوس کا سوال کرتے ہیں. قل, اے نبی علیہ السلام فرما دیجئے, مشرکین سے کلام ہو رہا ہے, ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم, اگر تمہیں دعوت دینا مقصود نہ ہوتا تو میرا رب تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرتا. حق پہنچانا ہے, دعوت دینی ہے, تم نافرمانی کرو, میرے رب کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں. فقط کذب تم, بس تم نے جھٹلا دیا. فسوف یکون الزاما, بس ان قریب اس کی سزا تو لازمی ہوگی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جہنم کے عذاب سے بچائے اور اپنے محبوب بندوں کی صفات اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ مجھے آپ کو ہم سب کو جنۃ الفردوس عطا فرمائے. سورہ فرقان کا مطالعہ مکمل ہوا. ناظرین کرام, اس کے بعد سورۃ الشعراء, نام سے معلوم ہو رہا ہے شعراء کا ذکر آئے گا سورۃ کے بالکل آخر میں. سورۃ الشعراء کے مضامین ہم پہلے پڑھ آئے ہیں الحمدللہ تفسیر سے. سورہ آراف میں پیغمبروں کے واقعات آئے, سورہ ہود میں پیغمبروں کے واقعات آئے, چھ رسولوں کے واقعات, اب وہ یہاں سورہ شعراء میں بھی آئیں گے انشاءاللہ تعالی. موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قدرے تفسیر سے اس مقام پر آ رہا ہے. سورہ شعراء مکی سورت ہے, اور ہاں یہ آیات کی تعداد کے اعتبار سے طویل ترین مکی سورت ہے. 227 آیات ہے, سب سے بڑی سورت جو آیات کی تعداد کے اعتبار سے مکی وہ شعراء, لیکن سائز کے اعتبار سے سب سے بڑی سورت وہ سورت الاعراف ہے. سورہ شعراء, بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسیم میم, حروف مقطعات. تلک آیات الکتاب المبین, یہ روشن کتاب یعنی قرآن حکیم کی آیات ہیں. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, شاید کہ آپ اپنی جان کو گھلا دیں گے اس بات پر کہ وہ ایمان نہیں لاتے. حضور کو تسلی عطا ہو رہی اور حضور کس قدر فکر مند ہوتے تھے کہ لوگ حق قبول کر لیں, ایمان لے آئیں, اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. ان نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين, اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے کوئی نشانی اتار دیں تو اس کے آگے ان کی گردنیں پست ہو جائیں, مگر جبرن قبول کروانا مقصود نہیں. وما يأتي من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين, اور ان کے پاس رحمان کی طرف سے کوئی نئی نصیحت نہیں آتی مگر وہ اسے اعراض کرتے ہیں. فقط كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون, بس بے شک انہوں نے جھٹلایا تو جل ان کے پاس اس کی خبریں آئیں گی جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے. مراد اللہ کی پکڑ, اللہ کا عذاب. اولم یرو الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم, کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ زمین کی طرف کہ ہم نے اس میں کس قدر عمدہ عمدہ ہر قسم کی چیزیں جوڑے جوڑے بنائی ہیں. اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں. ان فی ذلک لآیۃ, بے شک اس میں یقیناً ایک نشانی ہے. وما کان اکثرہم مؤمنین, اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں. وان ربک لہو العزیز الرحیم, اور بے شک آپ کا رب یقیناً غالب ہے نہایت رحم فرمانے والا. یہ آیت نمبر 8 اور 9 میں جو الفاظ ابھی آئے ہیں یہ دو آیتیں مستقل اس صورت میں دہرائی گئی ہیں, مزید تذکرہ آگے کریں گے انشاءاللہ. اب موسیٰ علیہ السلام کا ذکر بار بار ذکر آیا ہے, اور بنی اسرائیل کا ذکر آیا نبی اکرم علیہ السلام کی تسلی کے لیے, اہل ایمان کی رہنمائی کے لیے. فرمایا گیا
وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اور یاد کیجئے جب آپ کے رب نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ ظالم لوگوں کے پاس جاؤ، قوم فرعون الا یتقون، قوم فرعون کے پاس کیا وہ مجھ سے ڈرتے نہیں، اللہ فرما رہا ہے، قال رب انی اخاف ان یکذبون، موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی اے میرے رب بے شک میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے، ویضیق الصدری ولا ينطلق لسانی فارسل الى ہارون، اور میرا دل کچھ تنگ ہوتا ہے اور میری زبان خوب نہیں چلتی، بس ہارون کی طرف بھی پیغام بھیج دے، اس کو بھی اللہ نبی بنا دے، ولہم علی ذنب فاخاف ان یقتلون، اور ان کا مجھ پر ایک الزام بھی ہے بس مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھے قتل نہ کر دیں۔ ایک قبطی مصری شخص کا ہلاکت ہو گئی تھی موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں، یہ بات سورہ قصص میں تفصیلاً آئے گی انشاءاللہ تعالی، ہم پڑھیں گے، ایک مظلوم کو بچاتے ہوئے ایک ظالم کو مکہ لگایا اور اس کا کام تمام ہو گیا، تو موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے سامنے التجا کر رہے ہیں، وہاں سے مدین چلے گئے تھے، اللہ ایسا نہ ہو جائے کہ کوئی اقدام کا معاملہ ہو جائے، فاخاف ان یقتلون، بس مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھے قتل نہ کر دیں، قال کلا، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ ہرگز نہیں، فذهبا بآیاتنا انا معکم مستمعون، بس تم دونوں ہماری نشانیوں کے ساتھ جاؤ، بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، سننے والے تم ہماری نگاہوں میں ہو، فاتیا فرعون فقولا انا رسول رب العالمین، بس تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ تو اسے کہو کہ بے شک ہم تمام جہانوں کے رب کے رسول ہیں، ان ارسل معنا بنی اسرائیل، کہ تو بھیج دے ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو۔ باقی واقعات ہم پہلے بھی پڑھ کر آ چکے ہیں، اور فرعون کے دربار میں ہے موسیٰ علیہ السلام، کیا کچھ وہاں پر ہو رہا ہے یہ سلسلہ تھوڑی دیر میں مزید آپ کے سامنے جاری رکھیں گے، ناظرین کرام سلسلہ جاری رہے گا، دورہ ترجمہ قرآن کا، ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔